पेट्रोल की लेवी में फिल फॉर 80 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान कर रहा हूं और इस तरह पेट्रोल की कीमत जो कि 458 रुपए फी लीटर है उसे कम करके 378 रुपए फी लीटर पेट्रोल पंप पर आपको पेट्रोल मुहैया होगा। वजीर आजम का पेट्रोल 80 रुपए फी लीटर सस्ता करने का ऐलान, नई कीमत 378 रुपए फी लीटर हो गई। वफाकी काबीना का 6 माह की तनख्वाह ना लेने का फैसला। शहबाज शरीफ का कौम से खिताब, कहा कौमी वसाइल से 129 अरब खर्च करके कयामत खेज तूफान को थामे रखा। पिछले 3 हफ्तों में तेल की कीमतों में इजाफे का बोझ आम आदमी पर नहीं डाला। मुशावरत के बाद रिलीफ के लिए जामे प्रोग्राम का ऐलान किया। मोटरसाइकिल वालों को 1 लीटर पर 100 रुपए की सब्सिडी मिलेगी। गुड्स और पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए 1 माह तक 100 रुपए फी लीटर रियायत। पब्लिक ट्रांसपोर्ट बसों को 1 लाख रुपए माहाना सब्सिडी फराहम की जाएगी। इक़दामात का मकसद है आवाम पर महंगाई का बोझ ना पड़े। अमरीकी तैयारा गिराए जाने के बावजूद ईरान से मुज़ाकरा जारी रहेंगे। अमरीकी सदर का ऐलान, कहा जंगी सूरत हाल के बावजूद सिफारती अमल मुतासिर नहीं होगा। ईरान का मुज़ाकरात से साफ इनकार। ईरानी आला हुकाम ने सालिसों को भी आगाह कर दिया। कहा सदर ट्रंप के मुतालिबात किसी सूरत नहीं मान सकते। अमरीकी मीडिया के मुताबिक जंग बंदी के लिए होने वाली सालिसी की कोशिशें अमरीका की वजह से डेडलॉक का शिकार हो गईं। ईरान का दुश्मन पर तगड़ा वार, एक और अमरीकी तैयारा मार गिराया। अमरीकी हुकाम की तस्दीक। अमरीकी मीडिया के मुताबिक दोनों पायलट ईरानी हदूद में उतरे, एक को रेस्क्यू कर लिया गया। ईरानी खबर एजेंसी का एक पायलट की गिरफ्तारी का दावा। कहा पायलट की तलाश में आने वाला हेलीकॉप्टर भी फायरिंग की जद में आ गया। इसराइल पर मिसाइल हमले, 24 घंटों में 148 अफराद जख्मी। हेफा में मिसाइल गिरने से दर्जनों गाड़ियां तबाह। ड्रोन फैक्ट्री भी मलियामेट। ईरान के मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब पर भी नए ड्रोन हमले। अबूधाबी की गैस तंसीबात में आग भड़क उठी। मिसाइल का मलबा गिरने से 12 अफराद जख्मी। बिजली के प्लांट्स पर हमले हुए तो खित्ते का मवासलाती निज़ाम हमारा हदफ होगा। ईरानी फौज की वार्निंग, कहा हमारी सरजमीन पर कदम रखने वालों को यहीं दफन कर देंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा की अमरीका ईरान में सालिसी के हवाले से सोशल मीडिया पर सरगर्म झूठी खबरों की तरदीद। ताहिर अंदराबी ने वाज़ेह किया कि बेबुनियाद और मन घड़त दावों को सख्ती से मुस्तरद करते हैं। वजारत खारजा में होने वाली ब्रीफिंग को गलत अंदाज में पेश किया गया। ऐसे अमूर का हवाला दिया गया जो ना ज़ेरे बहस आए, ना ही उनकी तरफ इशारा किया गया। इलाकाई हसासियत और नाजुक वक्त में जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया जाए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और सऊदी वज़ीर खारजा का राबता, दोनों रहनुमाओं का खित्ते की सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। पाक सऊदी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का अयादा। इस्लामाबाद में पब्लिक ट्रांसपोर्ट 30 दिन के लिए फ्री। वज़ीर आज़म ने रेलवे किराए बढ़ाने से रोक दिया। डीजल की कीमतों में इजाफे का असर खुद बर्दाश्त करने का फैसला। फ्री ट्रेनों के किरायों में भी इजाफा नहीं होगा। राना सनाउल्लाह का कहना है किसानों और मोटरसाइकिल वालों को रिलीफ दिया जा रहा है। मुसाफिर गाड़ियों को माहाना 1 लाख रुपए देंगे ताकि किराए ना बढ़ें। भारत में पेट्रोल मिल ही नहीं रहा। ऑपोजिशन प्रोपोगंडे की बजाय हुकूमत के हाथ मजबूत करे, सियासी मकासद से फासला रखें। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने के बाद वज़ीर आला पंजाब का रिलीफ पैकेज का ऐलान। ऑरेंज लाइन, मेट्रो, स्पीड और ग्रीन बसों में सफर मुफ्त। काश्तकारों को डीजल पर 100 रुपए फी लीटर सब्सिडी मिलेगी। मोटरसाइकिल वालों को 20 लीटर पर 100 रुपए रियायत मिलेगी। मुश्किल हालात में आवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। मरीम नवाज का आज़म, सिंध हुकूमत का मोटरसाइकिल की ट्रांसफर फीस मुआफ करने का ऐलान। 20 लीटर पर सब्सिडी। बाइक वालों को 1 माह के लिए 2000 रुपए दिए जाएं। वज़ीर आला मुराद अली शाह का कहना है किराए नहीं बढ़ाने देंगे। स्कूलों और रेस्टोरेंट से मुतालिक तजावीज़ पर 1 हफ्ता बाद फैसला लेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर टोल प्लाजा फीस में सहमाही इजाफा मुअत्तल। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का NHA को नोटिफिकेशन वापस लेने का हुक्म। का पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे से अवाम पहले ही मुश्किलात से दो चार हैं।
موجودہ صورتحال میں شہریوں پر مزید بوجھ نہیں ڈالا جا سکتا. مشکلات کم کرنے کے لیے جو کچھ بھی ممکن ہو وہ کیا جائے. تیل کے 2 جہاز پرانی قیمت پر آئے. آبنائے ہرمز سے آنے والے 20 جہازوں میں سے صرف 2 پاکستان کے تھے. باقی کی تفصیلات نہیں بتا سکتا. وزیر مملکت بیرسٹر عقیل کی پروگرام 2 ٹوک میں گفتگو. کہا IMF کے ساتھ ٹارگیٹڈ سبسڈی کی بات ہوئی. مارکیٹوں کی رات 8 بجے بندش اور اسمارٹ لاک ڈاؤن زیر غور ہے. پاکستان کا متحدہ عرب امارات کو قرض واپس کرنے پر غور. ذرائع کے مطابق رواں ماہ $2 ارب کی واپسی شیڈول. UAE کے پاکستان میں $3 ارب ڈپازٹس ہیں. وزارت خزانہ کے مطابق پاکستان اپنے تمام بیرونی قرضے اور ادائیگیاں بروقت کرے گا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ظلم کی انتہا. اپوزیشن جماعتوں نے حکومت کو نشانے پر رکھ لیا. وزیر اعظم نے عوام کو دھوکہ دیا. کسانوں سے سبسڈی کے نام پر فراڈ ہوگا. نہ جانے پیسے کہاں جائیں گے. اگر پبلک ٹرانسپورٹ سستی کرنی تھی تو قیمتیں کیوں بڑھائیں. بیرسٹر گوہر کی گرج برس. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا کہنا ہے وقتی اور نمائشی اقدامات سے مسائل حل نہیں ہوں گے. حکمرانوں کے پاس بحران سے نکلنے کا کوئی واضح پلان نہیں. حافظ نعیم الرحمان بولے حکمرانوں نے اپنی عیاشیاں ختم کرنے کی بجائے ٹیکس بڑھا دیے. حکومت کو پسپائی پر مجبور کر دیں گے. قومی اسمبلی میں بھی اپوزیشن کا شدید احتجاج. اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ. قیمتوں میں اضافہ واپس لینے کا مطالبہ. JUI نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر قومی اسمبلی میں تحریک جمع کرا دی. حکومتی اتحادی MQM کی بھی تنقید. کا فیصلہ عوام کو زندہ درگور کرنے کے مترادف ہے. پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے کے بعد ٹرانسپورٹرز کا از خود ایکشن. کرایوں میں خود ساختہ اضافہ. کرائے 1000 سے 2500 روپے تک بڑھا دیے. لاہور سے اسلام آباد جانے والوں کو 3 کی بجائے 4000 روپے ادا کرنا پڑیں گے. کراچی کا کرایہ 8600 سے بڑھا کر 12000 روپے کر دیا گیا. گڈز ٹرانسپورٹرز نے بھی 60% اضافہ کر دیا. مذاکرات کے بعد ٹرانسپورٹرز 25 سے 30% اضافے پر رضامند. لاہور، کراچی، حیدرآباد، جیکب آباد، دادو، نصیر آباد سمیت کئی شہروں میں احتجاج. حکومت سے شاہ خرچیاں ختم کرنے کا مطالبہ. اسلام آباد، لاہور، پشاور سمیت پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 6.1 شدت کا زلزلہ. آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی جھٹکے محسوس. ملاکنڈ کے مختلف علاقوں میں دیواریں گر گئیں. گہرائی 190 کلومیٹر ریکارڈ. مرکز کوہ ہندوکش افغانستان تھا. امریکہ اور اسرائیل کی صفاقیت. اسکول، طبی مراکز، توانائی اور جوہری تنصیبات کے بعد ایران کا انفراسٹرکچر نشانہ. کراچ میں پل پر حملے میں شہادتوں کی تعداد 8 ہو گئی. تہران میں ایک اور یونیورسٹی پر بمباری. اصفہان میں فوجی تنصیبات کے قریب دھماکے. جنوبی ایران میں ہلال احمر کے گودام پر ڈرون حملہ. خوزستان میں کئی عمارتیں متاثر. WHO کی اب تک 20 طبی مراکز پر حملوں کی تصدیق. سابق چیف آف اسٹاف عبدالرحیم موسوی قم میں سپرد خاک. نیوی کمانڈر علی رضا تنگسیری کی نماز جنازہ بھی ادا. ہزاروں افراد کی شرکت. صہیونی فوج کا لبنان میں حزب اللہ کے 15 ارکان کی شہادت کا دعویٰ. ایران کے ساتھ جنگ کے معاملے پر ٹرمپ انتظامیہ اختلافات کا شکار. وزیر جنگ نے آرمی چیف اور 2 اعلیٰ فوجی افسران کو عہدوں سے ہٹا دیا. امریکی میڈیا کے مطابق جنرل رینڈی کو ریٹائرمنٹ لینے پر مجبور کیا گیا. ہٹائے گئے دیگر افسران میں چیف آف چیپلنز اور ٹرانسفارمیشن اینڈ ٹریننگ کمانڈر کے چیف شامل. اٹلانٹک میگزین کا مزید برطرفیوں کا دعویٰ. لکھا اگلی باری FBI ڈائریکٹر کی ہو سکتی ہے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اگلے مالی سال میں دفاعی بجٹ کے لیے $1500 ارب مانگ لیے. غیر دفاعی اخراجات میں 10% کٹوتی کی تجویز. پاکستان کے پہلے منتخب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی 47ویں برسی. قائد عوام کا اپنے منفرد انداز، سیاسی تدبر اور فکر انگیز گفتگو کی وجہ سے ملکی تاریخ میں اہم مقام. 1973 کی آئین اور ایٹمی پروگرام کے آغاز کا صحرا. پیپلز پارٹی کے بانی کے سر. پاکستانی سیاست کی کرشماتی شخصیت کا سحر آج بھی برقرار. بادلوں کی گھن گرج.
لاہور، راولپنڈی، اسلام آباد اور پشاور سمیت کئی شہروں میں بارش، خیبر کے علاقے لنڈی کوتل میں سیلابی صورتحال، جماعت ناہم کے پرچے لے کر جانے والی گاڑی پانی میں پھنس گئی، ہنگو میں چھت گرنے سے 2 افراد جاں بحق، ساہیوال میں دیوار گرنے سے باپ بیٹی دم توڑ گئے۔ بارشوں کا سلسلہ اگلے 24 گھنٹے جاری رہنے کی پیش گوئی، دریاؤں اور ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ۔ بارش کے اثرات، کراچی کے اندرونی علاقوں کی صورتحال خراب، مکمل نکاسی نہ ہو سکی، طارق روڈ پر گاڑی خاتون ڈرائیور سمیت دھنس گئی، شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ریسکیو کیا، سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ اردو بازار میں بھی ہر طرف گندگی اور کیچڑ، گزرنا محال، دکانیں بند، کاروبار بری طرح متاثر۔ لاہور قلندرز نے ملتان سلطانز کو ہرا کر پی ایس ایل میں دوسری کامیابی حاصل کر لی، 186 رنز کے تعاقب میں ملتان کی ٹیم 165 رنز بنا سکی، بارش کے باعث میچ کو 13 اوورز فی اننگز تک محدود کیا گیا۔ لاہور قلندرز کے محمد نعیم 60 رنز کے ساتھ نمایاں۔ ایونٹ میں آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور راولپنڈی کے درمیان میچ ہوگا، اور کراچی کنگز نے شکایت لگائی، فخر زمان کی شامت آئی، 13ویں اوور میں وارنر 11 کی مینجمنٹ نے فخر کو گیند سے چھیڑ چھاڑ کرتے دیکھا، ریفری کو آگاہ کیا، روشن ماہنامہ نے امپائرز کو واکی ٹاکی پر نظر رکھنے کی ہدایت کی، گیند کو کسی کھردری چیز سے خراب کیا گیا، بال ٹیمپرنگ اسکینڈل کے مزید حقائق سامنے آ گئے۔